अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान में एक अरसा से जो है वो मीडिया पर ये खबरें चल रही थी कि पता नहीं जनरल कमर जावेद बाजवा एक बार फिर एक्सटेंशन लेंगे, पता नहीं क्या होगा, पाकिस्तान के हालात किस तरफ जाएंगे, कौन किसके साथ होगा। वो सारी की सारी जो थी वो जो लोगों का या मीडिया का जो हर वक्त आवाम को जो दिखाया जा रही थी, जो जो तस्वीरें दिखाई जा रही थी कि जी ये होगा, अब जनरल बाजवा एक बार फिर एक्सटेंशन ले रहे हैं, वो सारी दम तोड़ गई हैं। तो अब जनाब एक बार फिर पाकिस्तान में जो है वो पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो है उन्होंने आर्मी चीफ का चार्ज संभाल कर जो है वो संभाल लिया है, बल्कि इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा जो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की आखिरी तकरीर उन्होंने की है जिसमें उन्होंने एक बहुत बड़ा मैसेज छोड़ा है, उस हवाले से भी बात करेंगे। मेरे साथ इस्लामाबाद से सीनियर जर्नलिस्ट उमर फारूक साहब मौजूद हैं। नाज़रीन, उमर फारूक साहब ने 10 दिन पहले, हफ्ता पहले हमारे इसी प्रोग्राम में उन्होंने ये कहा था कि जनरल आसिम मुनीर जो है वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ होंगे और जनरल जो साहिर मिर्ज़ा वो जॉइंट चीफ ऑफ चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी होंगे। ये उन्होंने जो है वो हमें एक हफ्ता पहले जो है हमारे प्रोग्राम में उन्होंने कहा था, और अल्हम्दुलिल्लाह के उन्होंने जो कहा उनकी वो बातें आज सच साबित हुई हैं। आज एक बार फिर पाकिस्तान में जो है वो आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ का तकर्रर हो चुका है। उमर फारूक साहब, बहुत शुक्रिया आपने अपना टाइम दिया, आप तशरीफ़ लाए। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद कि आपने जो है बर वक्त हमारे नाजरीन को जो है हमेशा की तरह एक बड़े अहम इशू को जो है आपने जो है आवाम तक पहुंचाया और लोगों तक ये हमारी खबर सबसे पहले पहुंची कि कौन बनेगा आर्मी चीफ और कौन बनेगा चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी। इस पर मैं आपको मुबारकबाद भी देता हूं कि आपके माशाल्लाह सियासी बसीरत, हालांकि इस तरह के हमारे तो कोई इतने ज़्यादा अंदर तक तलकात तो नहीं है, लेकिन इसको मैं आपकी सियासी बसीरत कह सकता हूं कि आपकी जो है सियासी सोच है, सियासी बसीरत है, वो काबिल तहसीन है, काबिल दाद है कि जिसकी बदौलत आप जो है वो आपने जो अंदाज़ा लगा लिया था कि आइंदा पाकिस्तान का कौन आर्मी चीफ होगा। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं आज सबक जो हमारे आर्मी चीफ जो इस वक्त है, चलो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने जो तकरीर की है उस हवाले से। जी, आवाज का प्रॉब्लम हो गया मेरे ख्याल में। नहीं, आवाज आपकी ठीक आ रही है। मेरी आवाज ठीक आ रही है मेरे ख्याल में। जी जी, बिल्कुल ठीक आ रही है आपकी आवाज। अच्छा, आपकी आवाज पूरी मैं गुफ्तगू नहीं सुन सका, तो खैर मुबारक। तो ये तो आपके चैनल का एजाज है जी कि आपने वो खबर दी जो बड़े बड़े तजिया निगाह बड़े बड़े जो सहाफ़ी हैं वो तजिए लगा रहे थे कि कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा, और हमारी पहले एक राय थी और तजिया था। ज़ाहिर है हम तो उतने बड़े सहाफ़ी नहीं है जितने लोगों के दावे हैं, लेकिन हम चूंकि अपने जो 20-22 साल का तजुर्बा है या असेसमेंट है उसको देखते हुए हमने एक राय दी थी और उस पर हमने वो अपने नाज़रीन को बताने की कोशिश की थी कि हमारे मुल्क में क्या होने जा रहा है। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, आपने बड़ा सही और बर वक्त जो है वो नाजरीन को बताया था। एक साथी की कोशिश होती है कि वो उसमें अपनी जाती जो सोच है या उसका जो अपना जहन है वो उससे कतई नजर वो हालात को जो सही इंफॉर्मेशन है जी उसको आवाम तक पहुंचाए। हमारी जाती ख्वाहिश या जो जाती सोच है या हमारा जो ख्याल है या किसी के पसंद या नापसंद के हवाले से हमारी जो राय है वो ज़रूर एक हो सकती है, लेकिन जो दुरुस्त मालूमात हैं उनको आवाम तक पहुंचाना ये हमारा एक फरीज़ा है, और आवाम को गुमराह करना ये मेरे ख्याल में एक शैतान का काम है, ये नहीं करना चाहिए। देखें, खान साहब की एक राय थी और दूसरी जो हुकूमत है उसकी एक राय थी
खान साहब शायद सोच रहे थे कि, या उनकी राय थी या उनका जो ख्याल था कि जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं ये आगे ना आए, आसिम मुनीर साहब का नाम ना शामिल हो। लेकिन हुकूमत का या उनके दीगर हलकों का जो ख्याल था कि वो सीनियरिटी की बुनियाद पर उन्होंने आर्मी चीफ का तकर्रुर किया, तो हम ये समझ रहे थे कि इसमें कुछ ऐसी बातें हैं जो शायद हम इसमें ना कर सके। लेकिन जो कुरैशी साहब सबसे बड़ी बात है कि जी पाकिस्तान में पहली मरतबा सीनियर मोस्ट जो जनरल है उसको आर्मी चीफ लगाया गया है, और किसी को बाईपास नहीं किया गया और किसी को कोई सुपर सीड भी नहीं हुआ। और इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून को ये एजाज हासिल हुआ है कि उन्होंने छठा आर्मी चीफ, तकरीबन ये 17वें आर्मी चीफ तैनात हुए हैं जनरल आसिम मुनीर, तो उनमें से ये छठा आर्मी चीफ है, ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने लगाया है। तो इन 17 में से 6 आर्मी चीफ नून को लगाने का एजाज हासिल हुआ और 2 आर्मी चीफ पीपल्स पार्टी को। तो यूं ये समझ लें कि ये मुस्लिम लीग नून के लिए एजाज की बात है कि उन्होंने अहम तरीन जो मौकों पर अहम मौकों पर 6 आर्मी चीफ लगाए। और अब अगर हम बात करें आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की, तो उनका मेरिट भी बनता था, उनकी सीनियरिटी भी बनती थी और उनका हक भी बनता था। लेकिन 6 लोगों का पैनल आया, उसमें बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी आ गई, बहुत सारी साजिशी थ्योरियां आ गई कि शायद छठे नंबर वाले को लगाया जाए, 5वें को लगाया जाए या तीसरे को लगाया जाए और दूसरे और तीसरे को लगाया जाए। लेकिन हुकूमत ने एक ऐसा फैसला किया, आप देख लें कल से इवन के तहरीक इंसाफ की अगरचे मुखालफत थी, लेकिन वो इस पे उंगली नहीं उठा सके हैं और वो इस पे क्रिटिसाइज नहीं कर सके हैं। और किसी तरफ से भी कोई आसिम मुनीर साहब के हवाले से कोई ऐसी राय नहीं आई जिन्होंने इख्तलाफ किया हो। और मैं एक चीज़ आपको बताऊं कि जब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का तकर्रुर हुआ था 2016 में, तो बहुत सारी साजिशी थ्योरियां उस वक्त फ्लोट की गई थी और बहुत सारी आवाज़ें उठी थी और बहुत सारे बयानी आए थे। लेकिन ये पहले इत्तेफाक है पाकिस्तान में कि आसिम मुनीर साहब का जो आया है नाम, उस पर किसी को कोई कदर नहीं, सब ने अप्रिशिएट किया है और सब ने इसका वेलकम किया है। तो इस हवाले से आसिम मुनीर खुशकिस्मत हैं कि कौम ने मुतफिका तौर पे उनको वेलकम किया है। और उनके साथ अब बहुत सारा मीडिया में आ चुका, उनकी जो खसूसियत है वो हाफिज कुरान है और सैयद ज़ादे हैं और पिंडी से उनका ताल्लुक है, और वो उन्होंने बहुत लो लेवल से मतलब है, उनके वालिद एक स्कूल प्रिंसिपल थे और उन्होंने वहाँ से ये सारा सफ़र शुरू किया और आर्मी चीफ तक पहुँचे। और उनकी जो शख्सियत है उसके वजह से कि वो बड़ी दो टोक बात करते हैं और उनकी जो माजी का कैरियर है वो बहुत शानदार है, जिसमें उन्हें बेशुमार एजाज़ात मिले। और ये उनकी जो शख्सियत है उनको बड़े दीगर अफसरान जो उनके बैज हैं उनसे निखारती है उन्हें। जी। तो आज जनरल आसिम मुनीर साहब ने 2-3 ट्वीट किए। एक तो उन्होंने किया कि पाक फौज मेरा पेशा नहीं जज्बा और पहली मोहब्बत है, जुमा मुबारक। और दूसरा उन्होंने ट्वीट किया है कि पाकिस्तानी कौम से मेरा वादा है कि अरशद शरीफ शहीद कत्ल केस और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर कातलाना हमले की तफ्तीश में अदारों की मदद करूंगा, शफाफ तफ्तीश में अदारों की मदद करूंगा इंशाल्लाह, आगे उन्होंने लिखा है। तीसरा ट्वीट उन्होंने किया है कि मुल्क के मौजूदा सूरत हाल काबिल रहम है, मुल्क की मईशत बदनवानी और नामीर के फजा है, तमाम स्टेक होल्डर मिलकर हल करें, अदारे की भरपूर हमायत हासिल होगी। अच्छा आसिफ साहब, इसमें एक मैं चीज बताऊं कि मैंने ये ट्वीट देखे नहीं है वैसे, ये मैंने अभी देखे हैं, उनके नाम के चल रहे हैं। हाँ नहीं, लेकिन इन ट्वीटों में असल अक्सर ये होता है कि बहुत सारे आपको पता है कि ऐसे हमारे लोग माहिर हैं पाकिस्तान में, तो जाली अकाउंट बना देते हैं। मुझे नहीं वल्लाह आलम, ने देखा नहीं अभी तक उनका ट्विटर अकाउंट और ना मैंने उनको फॉलो किया है। ट्वीट अगर ये हैं तो अच्छे हैं। एक चीज जो आखिरी बात आपने उन्होंने कही है कि मुल्क की माशी सूरत हाल के हवाले से काबिल रहम है, इस हवाले से मैं एक बात करना चाहूँगा और ऐड करूँगा। बाकी बातें ठीक है, वो तो जाहिर सी बात है, अरशद शरीफ का कत्ल केस है वो, और खान साहब का जो हमला है वो तो ज़ाहिर GIT बनी हुई है, और अरशद शरीफ का कत्ल केस पे भी हुकूमत उसमें तहकीकात कर रही है। आखिरी जो बात है ना मुल्क की माशी, उसके वजह से एक बात करूंगा कि जब ये DG ISI बनाए गए थे जनरल आसिम मुनीर, तो खान साहब जो वज़ीर आज़म थे उनसे मुलाकात हुई, तो खान साहब ने इनसे पूछा कि आप क्या समझते हैं कि मुल्क का सबसे बड़ा मसला क्या है। तो जी इन्होंने कहा था कि मुल्क की मईशत,
یہ اس وقت بڑی مشکل صورتحال میں اور اس کو ہمیں نکالنا چاہیے. تو خان صاحب نے کہا تھا کہ نہیں, ملک کا سب سے بڑا مسئلہ یہ نہیں ہے, ملک کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جو اس وقت کی اپوزیشن تھی ان کو ہم نے کس طرح گرفتار کرنا ہے, اس حوالے سے آپ مجھے تجاویز دیں اور لائے عمل دیں. تو یہ اس وقت بھی میرے خیال میں اعظم منیر صاحب نے ملک کی معیشت کے حوالے سے ہی بات کی تھی, اور اب بھی اگر وہ اس پہ کر رہے ہیں تو وہ میرے خیال میں سمجھتے ہیں کہ ملک کا بڑا مسئلہ کیا ہے. ملک کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہم نے کس کو اندر کرنا ہے, کس کو نکالنا ہے, کس پہ مقدمات بنانے. ملک کا واقعہ جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ معاشی صورتحال سے, اس کردار سے کیسے ملک کو نکالنا ہے. اچھا عمر فاروق صاحب, جس طرح پہلے آپ نے بات کی کہ پہلی دفعہ یہ سینیارٹی پر جو ہے ان کا تقرر ہوا ہے, پہلے نمبر اور دوسرے نمبر, کیا جس طرح سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس کے لیے سینیارٹی لسٹ ہے, اس طرح کیا مسلح افواج کے لیے نہیں ہے کہ جی جو سینئر ہوگا وہ آئندہ اس کو اس طرح سیٹ اپ نہیں کیا ہوا اس طرح کوئی؟ نہیں, دیکھیں یہ جو ہمارے کوئی صاحب اس میں یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کا یہ مطالبہ ہے کہ اس کو ایک سیٹ کر دیا جائے جیسے سپریم کورٹ کے, تو یہاں تھوڑا مشکل ہے. دیکھیں 3 4 یا 5 یا 6 لوگ کا جو پینل آتا ہے اس میں ان کے ساتھ ایک پروفائل بھی آتا ہے وزیر اعظم کے پاس کہ اس کی یہ خاصیت ہے اور ان میں یہ اہلیت ہے. تو یہاں اگر وہ اسٹیمنا سیٹ کر دیا جائے سینیارٹی والا تو تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا, چونکہ یہ فیصلہ کرنا, کیونکہ بہت بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ 4 5 افسران میں بہت ہی بات صلاحیت کوئی افسر ہوتا ہے اور وہ اس وقت نیچے ہوتا ہے, وہ سینیارٹی پہ نہیں آ رہا ہوتا ہے, وہ دوسرے پہ یا تیسرے یا چوتھے نمبر پہ آ رہا ہوتا ہے, تو اس کے ضائع ہونے کا بھی خدشہ ہوتا ہے, اور جو ملک کو اور قوم کو اس کی ضرورت ہو سکتی ہے, اور سینیارٹی کی بنیاد پہ اگر قانون بن جائے تو پھر وہ نظر انداز ہو جائے گا. تو یہاں میرے خیال میں اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے, کیونکہ جب یہ آرمی چیف بنتا ہے آپ کو پتا ہے کہ اس کا پروفائل بھی ہوتا ہے, پسند ناپسند اپنی جگہ ہوتی ہے لیکن پروفائل ہوتا ہے, اور اس کی اہلیت اور مستقبل کے جو چیلنجز ہیں پاکستان ملک کے حوالے سے ان کو بھی دیکھنا ہوتا ہے. تو میرے خیال میں اگر وہ سیٹ کر دیا جائے جس طرح چیف جسٹس کے لیے کیا تو وہ تھوڑا سا یہاں مشکل ہوگا میرے خیال میں. یہ لیکن اگر سیٹ ہو جائے تو پھر آئندہ کے لیے اگر یہ مسئلہ سیٹ ہو جائے تو پھر کم از کم یہ جو ایک ادارہ اور زیادہ مضبوطی کی طرف بڑھ جائے. اور یہ نہیں, اس پہ اعتراضات ہیں نا, میں آپ کو جیسے کہا, لیکن یہ آپ یہ یاد رکھیں کہ یہ پہلی دفعہ اس پہ کچھ ایسے اعتراضات آئے جو وہ بھی آئے ہیں خان صاحب کی وجہ سے, ورنہ اس سے پہلے قطعاً ایسا کوئی نہیں ہوا. چھوٹا موٹی ایک بات ہوتی تھی اور کوئی بھی آرمی چیف کی تقرری کو سیاسی ایشو نہیں بناتا تھا. جی اچھا, یہ بتائیں کہ جس طرح اب نئے آرمی چیف آئے ہیں تو کیا جو جس طرح جماعتیں کہہ رہی ہیں, عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ فوج جو ہے وہ نیوٹرل نہ ہو, نون لیگ کہہ رہی ہے کہ فوج کو نیوٹرل رہنا چاہیے, اب کیا سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ آرمی چیف ہیں یہ ایک نئی پالیسی مرتب کریں گے یا جو پہلے چلتی آ رہی ہے کہ فوج جس طرح تھوڑی بہت مداخلت رہتی ہے وہ بھی رہے اور اپنا کام بھی چلتا رہے؟ اس بارے میں تھوڑا سا بتائیں کہ اب فوج کی کیا پالیسی ہوگی جو ملکی سیاست ہے اس حوالے سے. جی دیکھیں, جس طرح جنرل باجوہ صاحب نے کہا بھی ہے کہ اس سے پہلے جو ہے وہ فوج کے ذریعے تمام سیاستدانوں کو لایا جاتا رہا ہے. جی یہ یاد رکھیں کہ جو سیاستدان تھے وہ ہمیشہ حکومتیں تھی وہ فوج کے ذریعے سے ہی مطلب ہے حمایت حاصل کر کے بنتی رہی اور آتی رہی ہیں, اور یہ کوئی مطلب ہے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. کون گیٹ نمبر 4 سے یا کون کہاں سے کیسے آئے یہ سب عوام کو پتہ ہے. اور خود خان صاحب کا اگر چونکہ خان صاحب کا مطالبہ ہے کہ فوج نیوٹرل نہ رہے, سیاست میں مداخلت کرے, کیونکہ خان صاحب کا جو سیاسی تجربہ ہے وہ 2008 سے لے کے 2018 اور پھر 22 تک وہ سارا یہی ہے کہ وہ فوج کے کندھوں پہ استعمال کر کے اس سیاست میں آئے اور پھر وہ وزیر اعظم بنے, اور ان کی پارٹی کو ماضی میں جو لوگ سپورٹ کرتے رہے اسٹیبلشمنٹ سے وہ سب پتہ ہے. البتہ دیگر سیاسی جماعتوں کا یہ مطالبہ ہے کہ فوج نیوٹرل ہو جائے. تو یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ نئے آرمی چیف کیا فیصلہ کریں گے, تو دیکھیں جنرل باجوہ صاحب نے اور ابھی 2-3 مرتبہ یہ کہہ چکے ہیں جو سبکدوش ہونے آرمی چیف ہیں, اور ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم صاحب نے جو پچھلے برس کانفرنس کی تھی کہ ادارہ فیصلہ کر چکا ہے. تو ادارہ جب فیصلہ کر لیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ادارہ پھر اس فیصلے پہ قائم رہے گا, اگلے 5-10 سال کم از کم وہ اس فیصلے پہ اوبے کریں گے اور وہ قائم رہیں گے کہ وہ سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے. اعظم منیر میرے خیال میں اور ان کے متعلق یہ بھی ہے کہ وہ
یہ جو عاصم منیر صاحب ہیں یہ اس معاملے میں زیادہ ہے، بلکہ وہ کاربند ہیں اس فیصلے پہ کہ وہ سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے اور اپنے آپ کو ادارے کے اچھا، اگر فوج مداخلت نہیں کرتی، آزادانہ، منصفانہ، غیر جانبدارانہ انتخابات ہوتے ہیں، تو جو اس وقت پی ٹی آئی کا بیانیہ ہے، تو ظاہر ہے پی ٹی آئی ایک میجارٹی کے ساتھ عمران خان صاحب آ سکتے ہیں۔ اگر یہی صورتحال رہے تو کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی ایک بار پھر جو ہے 2/3 اکثریت کے ساتھ آ سکتی ہے؟ دیکھیں اسد صاحب، مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا جو بیانیہ تھا وہ اب دی اینڈ ہو گیا، اس کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ حکومت کے لیے جو ایک مشکل مرحلہ تھا وہ آرمی چیف کا ایک تقرر کا ایشو تھا اور وہ حکومت نے حل کر لیا ہے، ایک بات۔ اور پی ٹی آئی کا جو بیانیہ تھا، خاص کر کے رجیم چینج، امریکی غلامی اور وہ سازشی سیفر اور وہ فلاں فلاں فلاں، اس کا تو صفا ستیاناش ہو گیا ہے۔ وہ آپ نے دیکھا کہ گزشتہ روز 2 دن پہلے بھی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اس سازشی بیانیے کو اڑا کے رکھ دیا۔ اور اب ہوگا اصل مقابلہ شروع۔ اب حکومت نے جو حکومت کا ٹائم بنتا ہے، اگر اگست تک یہ جاتے ہیں، 2023 اگست تک ان کی مدت ہے، یہ جو 8-9 ماہ بنتے ہیں، اس 8-9 ماہ میں اگر حکومت پرفارمنس کرتی ہے اور عوام کو ریلیف دے دیتی ہے تو پھر تو بڑا زبردست قسم کا مقابلہ ہوگا اگست میں جا کے عمران خان صاحب کے ساتھ۔ لیکن دوسری طرف مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب کے پاس اب بیانیہ کیا ہے؟ اب خان صاحب کے پاس سوائے اس کے کوئی بیانیہ نہیں رہا کہ الیکشن کراؤ، اور ایک الیکشن کے مطالبے پہ وہ شاید اگلے 8-9 ماہ سیاست کریں گے۔ اگر حکومت مہنگائی ختم کر دیتی ہے اور اپنے جو عوامی مسائل ہیں ان کو حل کر دیتی ہے تو خان صاحب بڑی بری طرح پٹ جائیں گے اور بڑے مسائل کا شکار ہو جائیں گے۔ وہ جو ان کے سیاسی بیانیے تھے وہ تقریباً اب ختم ہو چکے ہیں۔ اب خان صاحب کے لیے مسئلہ ہے کہ انہیں ایک نیا بیانیہ بنانا پڑے گا جس کو وہ 8-9 ماہ چلا سکیں۔ اسی لیے خان صاحب کا زور تھا کہ وہ قبل از وقت الیکشن کرا دیں، کیونکہ قبل از وقت الیکشن میں ان کے وہ جو بیانیہ تھا وہ اس کو بڑا عروج ملا تھا۔ وہ جو بھی بیانیہ انہوں نے بنایا، سائفر والا، امریکی سازش والا، رجیم چینج والا، نیوٹرل والا اور فلاں فلاں فلاں، تو وہ بیانیہ اب تک تو چل گئے 6-7 ماہ، لیکن اب اگلے 6-7 ماہ وہ کس پہ کھیلیں گے، یہ ایک ان کے لیے مسئلہ ہے۔ اور میرے خیال میں حکومت سے زیادہ خان صاحب کے لیے ایک چیلنج ہے کہ وہ نیا بیانیہ کیا دیتے ہیں۔ اور آزادانہ منصفانہ انتخابات ہوتے ہیں تو نہ خان صاحب کو جب تک نیا بیانیہ نہیں بناتے جو عوام میں پذیرائی حاصل کر سکے، جس طرح ان کے پچھلے بیانیے نے پذیرائی حاصل کی، اگرچہ وہ جھوٹ پہ مبنی بیانیہ تھا، تو خان صاحب کے لیے مشکل ہو جائے گا آزادانہ منصفانہ انتخابات میں جیتنا۔ اور اب میرے خیال میں اصل الیکشن مہم شروع ہوگی یہ دسمبر سے، اور اگست تک پتہ چلے گا کہ کون جیتے گا۔ اچھا، آپ بڑے زیرک اور دوراندیش جرنلسٹ ہیں، آپ کی ذاتی رائے کیا ہے کہ کیا موجودہ حکومت جو ہے وہ مہنگائی کا خاتمہ کر پائے گی اور واقعی عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ایک سائیڈ لائن لگا دیں گے؟ دیکھیں، میرے خیال میں سیاسی بحران ایک حد تک جا کے حل ہو گیا ہے اور اب کوئی بڑی بات رہی نہیں ہے۔ اور جو میرے ذرائع ہیں خبر کی بات اگر آپ کے ساتھ کروں تو یہ ہے کہ میرے خیال میں حکومت خان صاحب کو راستہ دے گی کہ وہ پارلیمنٹ واپس آئیں، کیونکہ اس سے پہلے بھی عدلیہ اور سپریم کورٹ، ہائی کورٹ خان صاحب کو کہہ چکے ہیں کہ آپ اپنے پارلیمنٹ میں جا کے مسائل حل کریں، اور اگر خان صاحب نے سنجیدگی کا مظاہرہ کیا تو وہ پارلیمنٹ میں جائیں گے، اور اگر پارلیمنٹ میں جاتے ہیں تو پھر تو یہ الیکشن والا معاملہ، یہ تاریخ والا، یہ بھی طے ہو جائے گا۔ جہاں تک مہنگائی والا ایشو ہے تو میرے خیال میں ابھی سیاسی بحران حل ہونے سے حکومت کو اس حوالے سے تو کم از کم آسانی ہو گئی ہے کہ چلیں یہ معاملہ ختم ہوا تو بڑا آسان ہے، کوئی اتنا مشکل نہیں ہے حکومت کے لیے۔ دیکھیں، سعودی بادشاہ ولی عہد محمد بن سلمان کا دورہ ملتوی ہوا، اگر وہ دورہ ری شیڈول ہو جاتا ہے تو وہ ایک بڑا پیکج ہے۔ اسی طرح چین والا ایک بڑا پیکج ہے، وہ بھی 8-10 ارب روپے کا ہے، وہ تقریباً ہوا فائنل میرے خیال میں۔ اب وہ سعودی بادشاہ کے آنے کے ساتھ ہی، ولی عہد کے آنے کے ساتھ ہی وہ بھی اس کا بھی عمل درآمد شروع ہو جائے گا۔ اسی طرح دیگر جو حکومت کے دیگر ممالک سے کوئی وعدے تھے، وعیدے تھی، وہ بھی اپنے حال میں پورے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ لوگ عالمی دنیا بھی اور عالمی ادارے بھی دیکھ رہے تھے کہ یہ آرمی چیف والا ایشو کس طرح بیٹھتا ہے، تو یہ اب ایک سائڈ بھی ہو گیا ہے۔ تو میرے خیال میں حکومت کو ایک آدھ ماہ میں اس معاملے کو سیٹل کرنا چاہیے۔ ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ جو $5 ارب کے وہ جو سکوک بانڈ وغیرہ انہوں نے لیے ہوئے تھے،
یہ 3 یا 5 دسمبر کو انہوں نے اس کی واپسی کرنی ہے. یہ پہلا مرحلہ ہے. اگر یہ حکومت واپس کر دیتی ہے تو میرے خیال میں حکومت ایک بڑے بحران سے نکل آئے گی اور اس کے بعد عوام کو ریلیف دینے کا سفر وہ شروع کر دیں گے. اور کوئی حکومت کے لیے اتنا مشکل بھی نہیں ہے کیونکہ ان کا جو کرائسس کا ایشو مرحلہ تھا وہ گزر چکا ہے. سیاسی کرائسس تھا, معاشی کرائسس تھا, باقی یہ سیلاب کی تباہ کاریاں تھی. یہ 3 کرائسس اور یہ پھر چوتھا کرائسس آرمی چیف کی کر رہی تھی. یہ 4 بڑے کرائسس تھے اور حکومت نے یہ 7 ماہ میں میرے خیال میں ان حالات میں اچھے طریقے سے ان سے نپٹا ہے. تو آگے ان کے لیے کوئی اتنی مشکل نہیں ہے کہ وہ عوام کو ریلیف نہ دیں. اچھا, خلا کر کے جو ہے وہ آزادی مارچ ہے اسلام آباد تو نہیں پہنچ سکا, چلو راول پنڈی جڑواں شہر ہے وہاں پہنچایا ہے. خان صاحب اور سارے جتنے بھی پی ٹی آئی کے لیڈران ہیں وہ عوام سے کہہ رہے ہیں کہ کل جو ہے آپ سب لوگ اسلام آباد یا راول پنڈی پہنچے, تاریخی خطاب ہوگا, یہ کریں گے, ہم نے آئندہ کا لائحہ عمل طے کرنا ہے. کیا ہوگا, کیا اس میں آپ سمجھتے ہیں یہ دھرنا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ لانگ مارچ کئی مرحلوں میں 3 مرحلوں میں یہ پنڈی پہنچا ہے. پہلے مرحلے میں وزیر آباد, پھر وہاں جو واقعہ ہوا, دوسرے مرحلے میں پھر وہ گجر خان, اور تیسرے مرحلے میں اب وہ پہنچ رہا ہے راول پنڈی جو کل ادھر ہوگا. سب سے پہلی بات تو یہ دیکھیں کہ پنجاب میں حکومت ہے اور پی ٹی آئی کی حکومت میں جن شرائط کے ساتھ ڈپٹی کمشنر راول پنڈی شعیب نے ان کو اجازت نامہ دیا ہے, اس میں آپ کو یہ یاد رکھیں کہ ایک شرط یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی کے جو منتظمین ہیں وہ 26 تاریخ کو رات 12 بجے یہ جلسہ ختم کر دیں گے. ٹھیک, اب یہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے, پی ٹی آئی کے ڈپٹی کمشنر پنجاب حکومت ہے, اور پنجاب کے ڈپٹی کمشنر ایک افسر ان کو اپنی حکومت کے ساتھ, اپنے جو پارٹی کے ساتھ ان کی حکومت کی جو افسر ہے وہ یہ شرائط کے ساتھ ایک شرط یہ بھی لکھ رہا ہے کہ پی ٹی آئی 26 نومبر کو رات 12 بجے جلسہ ختم کر دے گی. انہوں نے لاجک بھی لکھی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ کیونکہ 27 نومبر سے پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ٹیسٹ سیریز آغاز ہونے والا ہے اور وہ راول پنڈی اسٹیڈیم میں ہوگا پہلا میچ, تو اس لیے اس سے پہلے یہ ہم نے ہر صورت ختم کرنا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ میرے خیال میں دھرنا ورنا کوئی نہیں ہوگا, ایک بات. اور اگر مجھے جو میرا تجزیہ ہے یا میری رائے ہے, اگر خان صاحب یہ امید لگائے رکھے ہیں کہ اگر ان کو 1.5-2 لاکھ بندہ آ جاتا ہے پنڈی میں تو پھر شاید وہ کوئی دعویٰ بولنے کی پوزیشن میں ہو اسلام آباد کی طرف, اور وہ شاید پھر اسلام آباد میں داخل ہونے کی کوشش کریں گے. اور اگر ان کی اس کے اندازے کے مطابق بندے نہیں آتے, مطلب 1.5 لاکھ بندہ نہیں آتا, تو 20-25 ہزار بندے آ جاتے ہیں جتنے جو 27 مارچ کو آئے تھے, تو پھر میرے خیال میں خان صاحب یہاں جلسہ کریں گے اور ہو سکتا ہے کہ وہ اگلی کو پھر تاریخ دے کے یہاں سے نکل جائیں. اور سخت شرائط کے ساتھ یہ انہوں نے پنڈی میں جلسہ کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے ان کی اپنی حکومت میں, اور وہ بھی جلسے کی اجازت دی جا رہی ہے, کوئی لانگ مارچ یا دھرنے کی یا ریلی کی اجازت نہیں ہے. تو اس کو آپ اندازہ لگا لیں کہ خان صاحب اس مارچ کو کل یہاں میرے خیال میں ختم کریں گے اور کوئی نئی تاریخ دیں. وہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم اس لانگ مارچ کو پورے ملک میں پھیلائیں گے, اور ان کا اشارہ تھا کراچی کی طرف اور سندھ کی طرف اور بلوچستان کی طرف. ہو سکتا ہے وہ کل اگلے کسی لائحہ عمل کا اعلان کریں اور تاریخ الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے کوئی ڈیڈ لائن دے کے آگے نکل جائیں گے. جس طرح آپ نے دیکھا کہ تحریک انصاف کے لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ سمری جب آئے گی تو دیکھا جائے گا, سمری کو یہ کر دیں گے, ہم ایسے کر دیں گے, اور کیا ہوا اچانک صدر صاحب جو ہے وہ لاہور گئے اور یہ سارا کیا ہوا ہے؟ صدر صاحب کو اگر عہدے کے لحاظ سے کیا سمجھے, انہوں نے عہدے کی توہین نہیں کی کہ آپ ملک کے صدر ہیں. یہ ویسے ایک بچگانہ وہ بات تھی خان صاحب کی طرف سے کہ میں اور صدر مل کے کھیلیں گے, بالکل بالکل کہ ہم کھیلیں گے, سمری کے ساتھ کھیلیں گے, اور صدر صاحب کو مجھ سے مشورے کے بغیر نہیں کریں گے. بچگانہ بات تھی, مطلب خان صاحب تو اسمبلی میں بھی نہیں ہے, اسمبلی میں بھی ہوتے, وہ اپوزیشن لیڈر بھی ہوتے, تو پھر بھی صدر صاحب کو ان سے مشورے کی کوئی آئینی دیتا ہی نہیں اجازت ہے. اور میرے خیال میں کل انہوں نے جس طرح اچھے بچے کا کردار ادا کیا, اگرچہ یہ ایک نالائکی کی ہے اور اس نالائکی میں انہیں نکلا کچھ نہیں. میں آپ کو خبر کی بات بتا رہا ہوں. خبر کی بات یہ ہے کہ صدر صاحب جب یہ سمری لے کے گئے ہیں لاہور میں, تو لاہور میں ایک بڑے
नाम नहीं लूंगा, वो खान साहब ने बुलाए हुए थे और उन्होंने कहा कि इस पे आप कोई अपनी कानूनी राय दें ताकि हम खेल सकें। तो उन्होंने कानूनदार साहब ने जब ये देखा तो उन्होंने कहा जी आपके पास तो कोई रास्ता ही नहीं बचा सिवाय इसके कि आप चुपके से इस पे दस्तखत करें और ये वापस भेज दें। और उसमें आपको मैं बताऊं कि हुकूमत ने बड़े टेक्निकल तरीके से कल खान साहब को भी बांधा और सदर साहब को भी बांधा। इसमें दो चीजें थी, एक तो उनकी ये चीज थी कि क्योंकि आसिम मुनीर साहब की जो मुद्दत है वो 27 को खत्म हो रही है, तो ये खेलने का रास्ता यही था कि वो चूंकि सदर अरवी साहब रोक देते समरी को, और समरी को चूंकि उनके पास इख्तियार था कि वो रोक के पहले 10 दिन फिर 15 दिन मतलब 25-30 दिन 1 महीना रोक सकते थे। तो इस 1 महीना रोकने में जब वो ये 27 को रिटायर हो जाते आसिम साहब, तो वो कह सकते थे वापस भेज देते कि जी आपका जो नामजद करदा जो समरी भेजी गई है वो तो रिटायर हो गए हैं इसलिए दोबारा समरी भेजें। तो हुकूमत ने ये किया कि वो उनकी जो मुद्दत मुलाजमत थी उसको फ्रीज कर दिया। उन्होंने बड़े टेक्निकल तरीके से लिमिट कर दिया और ये किया काबीना के पास था कि हुकूमत अगर अलवी साहब फ्रीज करने के बाद साल भी रोके रखते ना कोई उस पर असर नहीं पड़ना था। एक तो ये उन्होंने टेक्निकल तरीका अपनाया किया, और दूसरा हुकूमत ने इसमें ये खबर की बात ये थी कि हुकूमत ने एक और काम किया हुआ था। हुकूमत ने काम ये भी किया हुआ था कि चूंकि ये जो सदर साहब का जो दस्तखत का है जो इख्तियार, तो ये रूल्स ऑफ बिजनेस है, मतलब ये रूल्स हैं, कानून आइन नहीं है। हुकूमत ने ये किया एस्टेब्लिशमेंट से पहले से एक और समरी तैयार की हुई थी कि अगर सदर साहब इसको रोकते हैं तो वो रूल्स ऑफ बिजनेस में तरमीम का काबीना का फौरन इजलास बुलाते और रूल्स ऑफ बिजनेस में वो तरमीम कर लेते फौरन के, वो सदर से इख्तियार लेके ये वज़ीर आज़म को इख्तियार दे दिया। तो ये भी एक दिन का काम था। तो हुकूमत ने ये दो काम किए हुए थे, जिसके बाद खान साहब और इमरान मतलब के दोनों को खेले ही दिया गया, खेले की इजाजत नहीं थी, खेले पर पाबंदी थी। चलो जी अच्छा हो गया जो भी हुआ, ये बड़े आसान तरीके से। अच्छा ये बताएं कि ये जो बाकी जनरल थे वो रिटायर हो गए या अपनी मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल होने के बाद रिटायर होंगे? नहीं, अभी कोई जनरल सुपरसीड नहीं हुआ क्योंकि दो सीनियर मोस्ट जो लग गए, तो इसका मतलब है कोई सुपरसीड नहीं हुआ। वो अपनी मुकर्ररा मुद्दत पर जहाँ उनकी तारीख बनेगी वो रिटायर होंगे। अलबत्ता ये जनरल अजहर अब्बास के मुतालिक ये खबर चल रही है कि वो शायद कबल अज वक्त रिटायर हो जाएं, लेकिन उनका भी मेरे ख्याल में दिसंबर में रिटायरमेंट का वक्त है। तो वो हो सकता है वो उनके कोई अपना उसमें तो इन समझ रहे हो, लेकिन वो सुपरसीड वो भी नहीं हुए। तो उसके बाद नौमान है या फैज अमीद है, तो वो भी सुपरसीड नहीं हुए। तो वो अपनी मुकर्रर वक्त पे चाहेंगे तो अपने मुकर्रर वक्त पे रिटायर होंगे, वरना अगर वो कबल अज वक्त लेना चाहे रिटायरमेंट तो वो उनका हक है, वो ले सकते हैं, लेकिन उनकी कोई मतलब है हक तलफी नहीं हुई है। अच्छा आखिरी सवाल ये बताएं कि मोहतरमा मरियम नवाज साहबा और मियां नवाज शरीफ साहब भी बरतानिया छोड़कर यूरोप जो है वो हॉलीडे पर चले गए हैं, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे, क्या इतलात है आपके पास? बरतानिया से चले गए, खबर क्या है बरतानिया से चले गए हॉलीडे पर? नहीं, मेरे जरा ये कह रहे हैं कि मेरे ख्याल में पीटीआई ने अपने दौरे हुकूमत में कोई दरखास्त दी थी बरतानिया में कि ये गैर कानूनी तरीके से यहाँ रिहाइश पजीर है, इनको यहाँ से निकाला जाए। तो मेरे ख्याल में वो काबिल समात थी, और चूंकि ये जो इनका वीजा था वो 6 माह का होता है, आपको पता है कि ये नवाज शरीफ साहब वगैरह इनका जो वीजा इलाज के लिए गए थे, तो वो कोई दरखास्त इन्होंने जब इन्हें पासपोर्ट मिल गया तो इन्होंने वो दरखास्त वापस ले ली, क्योंकि उनको उसमें ये हुकूमत बरतानिया अदालत ये कह सकती थी कि ठीक है आप वापस जाएं अपने मुल्क में, तो आपको पासपोर्ट भी मिल गया है। तो अब ये इन्होंने दरखास्त वापस ली और उसके बाद यूरोप के सफर पे चले गए। अब दोबारा वो दरखास्त लेके 6 महीने का फिर वीजा ले लेंगे। तो इसमें टेक्निकल ये हमारे जराए बिल्कुल यही बात है, बिल्कुल आपकी बात से भी इन्होंने ये सफर किया है, और अब वो 6 माह के लिए फिर वहां रह सकते हैं। लेकिन वो एक और दूसरी इशू था इस मामले का पहलू है, वो ये है कि वो जो इस जो गहमा गहमी थी, जो आदमी चीज थी, वो इसमें थोड़ा सा अपने आप को इससे अलग रखना चाह रहे थे ताकि किसी मामले पे ये मामला किसी मौके पे खराब ना हो। तो इस वजह से भी चूंकि वो एक साइड पे हो गए थे, तो ये मामला चूंकि ये तासुब दिया कि जो वफाकी हुकूमत है वो इस मामले को हल करने में पूरी तरह से आज़ाद है। तो इस वजह से भी वो शायद उन्होंने मुनासिब समझा कि वो शायद कहीं दूर चले जाएं और रास्ते में ना आए। बहुत शुक्रिया उमर फारूक साहब, आपने अपना टाइम दिया। नाजरीन
امید ہے آپ کو آج عمر فاروق صاحب کا جو بلاغ تبصرہ ہے نئے آرمی چیف اور آزادی مارچ پر آپ کو پسند آئے گا. ہمارا پروگرام دیکھتے رہیں اور یوٹیوب پر بھی لائک اور شیئر کریں, اسی طرح فیس بک پر بھی آپ لائک اور شیئر جاری رکھتے رہیں. انشاءاللہ نئے پروگرام کے ساتھ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے. اللہ ہم سب کا امین ناصر.